बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, एक खबर जो इस्लामाबाद में बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रही है और बहुत सारे लोग इस पर बात भी कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs को नाअहल करने की कोशिश की जा सकती है। तरीक़ाकार क्या बनाया जाएगा? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक हुक्म जारी किया गया है जिसमें यह कहा गया कि 4 महीने के अंदर जो 9 मई के मुकदमात हैं उनका फ़ैसला किया जाए। अब ये तकरीबन इसमें 35-36 हज़ार बंदा इन्वॉल्व किया हुआ है और एविडेंस है कोई नहीं। अब अगर अंधाधुन इनके ऊपर फैसले दिए जाएंगे तो फिर ये तो सारा मामला अपीलों में जाएगा। तो मुझे नहीं लगता कि अगले 10 साल 20 साल भी जितने ज़्यादा मुकदमात दर्ज किए गए हैं और जितने उनके अंदर प्रॉब्लम्स हैं ये मुकदमात हल हो सकेंगे। ये मुकदमात जो है ना वो कोई एक कमीशन बनेगा, कोई एक चीज़ बनेगी जो तयन करेगी कि एक्चुअली 9 मई था क्या, किसका कितना कसूर था। ये एक फैक्ट फाइंडिंग के अंदर किसी वक्त जाकर तय हो जाएंगे। आप अगर एक एक इंडिविजुअल को इस मामले में देखेंगे तो बेशुमार लोग बेगुनाह हो जाएंगे और कुछ ऐसे लोग भी पकड़ने पड़ जाएंगे जिनके ऊपर मुकदमा भी दर्ज नहीं हुआ। यानी ये फ्यूचर की बात मैं आपको बता रहा हूँ, आने वाले सालों में आपको पता चलेगा। अब मामला ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ MNAs हैं, मुबैना तौर पे उनके खिलाफ 9 मई के मुकदमात का फैसला किया जाएगा और उन्हें नाअहल कर दिया जाएगा। ये इस्लामाबाद में खबर है। दावा ये किया जा रहा है कि उनकी जगह अपने बंदे लाए जाएंगे, असेंबली के अंदर अक्सरियत पैदा की जाएगी और फिर से एक और आईनी तरमीम की जाएगी और कुछ वो काम जो अधूरे रह गए हैं उन कामों को मुकम्मल किया जाएगा। लेकिन क्या ये हो सकता है? देखिए, इस हुकूमत ने प्लान तो बहुत सारी चीज़ें की हैं, बहुत सारी इनकी चीज़ें कामयाब भी हो गई, बहुत सारी चीज़ें नाकाम भी हो गई। पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने जो एक बड़ी ज़िद पकड़ी है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मखसूस नशस्तें हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं देनी। यानी मैं ये सोच रहा था कि एक सादा से इदारे में बैठने वाला एक आदमी जिसका कानून और इंसाफ से कोई ताल्लुक़ नहीं है, जिसकी ज़िंदगी में उसकी कोई जुडिशल स्टडीज़ नहीं है, उसने ये कैसे फ़ैसला कर लिया, या उन लोगों ने या कुछ चंद लोगों ने ये कैसे फ़ैसला कर लिया कि मखसूस नशस्तों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हक़ नहीं है, जबकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फुल कोर्ट की अक्सरियत ने यह फैसला किया कि ये सीटें दी जाएंगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। अब आप अंदाज़ा कीजिए कि जजेस जिनकी लंबी सर्विस है, जजेस जिन्होंने अपने फहम के मुताबिक, और ये वो जजेस हैं जो 26वीं आईनी तरमीम से पहले थे, 26वीं तरमीम के बाद तो बेड़े गर्क हो गया ना, मखसूस नशस्तें तक नहीं दी जा रही। उसके पीछे भी मकसद यही है कि किसी तरह भी वो टाइम गुजारा जाए जो टाइम गुजारने की कोशिश की जा रही है। जो लोग समझदार हैं वो इस सारी बात को समझ गए हैं कि ये मामला कहाँ से ट्रिगर हो रहा है। मखसूस नशस्तें दी नहीं जा रही और सीटें गिराने की कोशिश की जा रही है, हर जगह पे धांधली की जाती है। अभी सिंध में पीपल्स पार्टी का बंदा जो है वो प्लानिंग के तहत जिताया गया। अगर पीपल्स पार्टी का बंदा सिंध में हार जाता तो पीपल्स पार्टी खाइफ हो जाती और एस्टेब्लिशमेंट इस वक्त पीपल्स पार्टी को नाराज़ करना नहीं चाहती, लिहाजा उनका बंदा जितवाया गया। जो उनका दिल किया वो उन्होंने वहाँ किया है। अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो तो वो वहाँ से इलेक्शन नहीं जीत सकते। दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत इमरान खान से मुलाकातों की सर तोड़ कोशिशें कर रही है। कभी अदालत में जाते हैं, कभी जेल जाते हैं, कभी जाके दरख्वास्त देते हैं, कभी नामों की फहरिस्त जमा करवाते हैं। अभी एक और लिस्ट जमा करवाई है कल होने वाली मुलाकातों के लिए, और इसमें उमर अयूब साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी गए और वहाँ जाके उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया। ये बड़ा इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट है। स्टेटमेंट मैं आपके सामने रखता हूँ उमर अयूब साहब का। और उन्होंने कहा जी, जब हम फैसला लेकर जाते हैं ना, जब अडयाला जेल में, यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 रुकनी बेंच का ऑर्डर जब हम पुलिस को दिखाते हैं तो वो कहते हैं कि हम कोई ऑर्डर नहीं मानते, हम ऑर्डर मानते हैं तो स्टाफ कॉलेज फेल कर्नल का, ये इंटेलिजेंस एजेंसी का कर्नल है जो बैठा है जेल के अंदर, ये उन्होंने कहा, जो अडयाला जेल में इंटेलिजेंस का है बंदा, अब हम उसका ऑर्डर मानते हैं, हम अदालत का ऑर्डर नहीं मानते। ये जो पुलिस है वो इन्हें बताती है। उमर अयूब साहब ने कहा। फिर उमर अयूब साहब ने चैलेंज किया, जनाब ये बात मीडिया चला नहीं सकेगा। मैं आपको चैलेंज करता हूं कि आप ये बात मीडिया पे नहीं चला सकेंगे। तो इसीलिए लोग अब मीडिया पे भरोसा ही नहीं करते, क्योंकि वो सारा मौक़िफ़ नहीं दे सकता, तो लोग अब भरोसा करते हैं सोशल मीडिया पे, जहाँ पे ये सारी चीज़ें सबूतों के साथ आ जाती हैं। बहरहाल इमरान खान साहब के साथी सर तोड़ कोशिशें कर रहे हैं कि इमरान खान साहब से उनकी मुलाकात हो। अब जो नाम दिए गए उनमें सलमान अकरम राजा साहब, नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, समीर खोसा साहब, फैसल मलिक साहब, नईम हैदर पंजूता साहब और ज़हीर अब्बास साहब।
3 لوگوں کے بارے میں تو میں جانتا ہوں انہیں کسی صورت ملنے نہیں دیا جائے گا اگر تو پالیسی وہی چل رہی ہے تو. بہرحال دیکھتے ہیں, کیونکہ عدالت کی طرف سے تو کوئی انصاف مل نہیں رہا اور تحریک انصاف اپنے تمام دروازے کھٹکھٹا رہی ہے. آخری رستہ یہ ہے کہ لوگ سڑکوں پہ آ جائیں. عمران خان کی فیملی جو ہے نا وہ زیادہ بہتر انداز میں پروٹیسٹ کر رہی ہے. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ جاتے ہیں, انہیں نہیں ملنے دیا جاتا, وہاں دھرنا دیتے ہیں, پولیس انہیں گرفتار کر لیتی ہے, پھر ویرانے میں چھوڑ کے آ جاتی ہے. لیکن پاکستان تحریک انصاف کی قیادت ایسا نہیں کرتی. وہ دھرنا برنا نہیں دیتے, وہاں پہ بیٹھتے نہیں ہیں, بلکہ وہ پھر واپس چلے جاتے ہیں. اپنی اپنی اسٹریٹجی ہے. تو فیملی بھی کوشش کرے گی عمران خان صاحب سے ملنے کے لیے کل. اب یہ ملاقات ہوتی ہے یا نہیں ہوتی یہ ایک الگ بات ہے, لیکن صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے ایک بڑا دعویٰ کیا ہے اور ایک بڑا سوال اٹھایا ہے. یہ دونوں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. انہوں نے کہا جی کہ عمران خان سے ڈیل کے لیے ترلے اور منتیں کی جا رہی ہیں. یعنی عمران خان سے ڈیل مانگ رہے ہیں اور ڈیل کے لیے ترلے کیے جا رہے ہیں, منتیں کی جا رہی ہیں, لیکن عمران خان مان نہیں رہا. اگر عمران خان نے مجھے اجازت دی تو پھر میں بتاؤں گا کہ کس کس نے جیل میں جا کر عمران خان صاحب کے ترلے اور منتیں کیے ہیں. یہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے کہا. ایک اور بات انہوں نے کہی, اور یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں انہوں نے بات کہی کہ ہمیں تو بتایا تھا کہ ہمارے میزائل کی رینج تل البیب ہے. یہ اسرائیل کا شہر ہے وہاں پہ تل البیب. اور ہمیں تو بتایا گیا تھا کہ ہمارے میزائل کی رینج وہاں تک ہے اور ہمارے جہاز اتنی دیر میں اسرائیل پہنچ سکتے ہیں. تو کیا آج ہمارے میزائل کی بیٹری ایکسپائر ہو گئی ہے یا لانچنگ پیڈ خراب ہو گئے ہیں؟ یہ کیونکہ دیکھیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے پاکستانیوں کو بڑے لمبے عرصے تک چونا لگایا کہ ہم کشمیر آزاد کروائیں گے, آپ بے فکر ہو جائیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کارگل آزاد کروا لیں گے, کشمیر آزاد کروا لیں گے. ایک چونا لگایا کہ ہم خالستان بنا دیں گے جو پاکستان اور انڈیا کے بیچ میں ایک بفر زون بن جائے گا اور پاکستان بڑا محفوظ ملک ہو جائے گا. کچھ لوگ یہ بھی کہتے رہے کہ بنگلہ دیش بھی ایک دن آئے گا, واپس آ جائے گا. یہ اسٹیبلشمنٹ نے پاکستان کو بار بار پاکستانیوں کو چونا لگایا. پھر یہ بھی کہتے رہے کہ جب فلسطینیوں اور اسرائیلیوں کی لڑائی ہوگی تو ہم جائیں گے اور جا کر اسرائیل کو تباہ کر دیں گے, ہمارے پاس بڑی کیپیسٹی ہے. یہ سارا کچھ پاکستان کی ملٹری کے لوگ اپنے دوستوں کو محفلوں میں ہر جگہ یہ بتایا کرتے تھے. ایک دور تھا یہ باتیں کھلے عام کی جاتی تھی, پھر یہ باتیں جو ہے وہ تھوڑا سا طریقے سے کی جانے لگی, پھر آہستہ آہستہ یہ باتیں کرنا بند کر دی گئی. اب جو یہ بات کرتا ہے اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے, اس کے اوپر غداری کا مقدمہ درج ہو جاتا ہے اور اسے جیل میں ڈال دیا جاتا ہے. تو صورتحال یہاں تک پہنچ گئی. صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے وہی آئینہ دکھایا جو اس قوم کو بیچا گیا بڑے لمبے عرصے تک. جو سودا بیچا گیا وہ انہوں نے اٹھا کے اسٹیبلشمنٹ کے سامنے رکھ دیا کہ جی ہمیں تو آپ کہتے تھے کہ آپ کے جو میزائل ہیں وہ تل البیب تک پہنچ جاتے ہیں, آپ کے جہاز اتنی دیر میں اسرائیل پہنچ جائیں گے. تو کیا آج ہمارے جو میزائل ہیں ان کی بیٹریاں ایکسپائر ہو گئی ہیں یا لانچنگ پیڈ جو ہے ان کے خراب ہو گئے, مسئلہ کیا ہے؟ تو یہ انہوں نے سوال اٹھایا اور لوگ سوال اٹھا رہے ہیں, جگہ جگہ پہ اٹھا رہے ہیں, کیونکہ اس قوم کو اتنا بیوقوف بنایا گیا, اتنا بیوقوف بنایا گیا, اور ہم سب اس میں شامل ہیں. ہم سب کی آنکھوں کے اوپر ایک پٹی باندھی گئی تھی اور وہ حب الوطنی کے نام کے اوپر باندھی گئی تھی. ہمیں لگتا تھا کہ حب الوطنی یہ ہے کہ آپ نے غلامی کرنی ہے. پھر ہمیں وقت کے ساتھ سمجھ آیا نہیں, وہ حب الوطنی نہیں, وہ تو بیوقوفی ہے. ہمیں تو حب الوطنی کے نام پہ چونا لگایا گیا, لوٹا گیا ہمیشہ. حب الوطنی کے نام کے اوپر سارے وسائل پہ قبضہ کر لیا گیا. حب الوطنی کے نام کے اوپر ہمیں جو ہے وہ فلمیں اور ٹی وی اور گانے دکھائے گئے. حب الوطنی کے نام کے اوپر ہمیں آؤٹ آف دا باکس سوچنے ہی نہیں دیا گیا. حب الوطنی کے نام کے اوپر ہمیں جعلی مطالعہ پاکستان پڑھا دیا پکڑ کے پوری قوم کو. لیکن اب عمران خان صاحب جو اصلی مطالعہ پاکستان ہے وہ قوم کو پڑھا رہے ہیں. ناظرین, معدنیات بل کے حوالے سے اسٹیبلشمنٹ کے ایک بڑے تگڑے کھلاڑی ہیں فیصل واوڈا صاحب, اور وہ خود بھی کہتے ہیں کہ ان کا تعلق اس قبیلے سے ہے اور سب جانتے بھی ہیں کہ وہ کہاں سے بولتے ہیں, کس کے لیے بولتے ہیں. ان کا ٹاکرا ہو گیا عمران خان صاحب کے ایک کھلاڑی جنید اکبر سے. اب فیصل واڈا صاحب نے جو سٹیٹمنٹ دیا, انہوں نے کہا جی معدنیات بل ان کا باپ بھی نہیں روک سکتا, یہ معدنیات بل پاس ہوگا ان کا باپ بھی نہیں روک سکتا. یہ انہوں نے پی ٹی آئی کو اور عمران خان کو اور علی امین کو اور سب کو انہوں نے چیلنج کیا. اس پہ جناب جنید اکبر نے جواب دیا کہ عمران خان جب تک نہیں چاہیں گے اور صوبے کے مفاد میں نہیں ہوگا تو کسی کا باپ بھی معدنیات بل پاس نہیں کروا سکے گا, اور کسی کے باپ کا باپ بھی معدنیات کا بل پاس نہیں کروا سکے گا. یہ جناب جنید اکبر صاحب نے جواب دیا. اب دیکھتے ہیں کہ بل کا ہوتا کیا ہے, کیونکہ بل کے اوپر نا بڑی ایکسٹریم پوزیشنز ہیں. ایک پوزیشن یہ ہے کہ اس کے ذریعے سے معدنیات بیچ دی جائیں گی. دوسری پوزیشن یہ ہے کہ اس کے ذریعے سے پیسہ آئے گا پاکستان کے لیے. اب
बीच का रास्ता ये है कि इसको एक ऑर्गेनाइज तरीके से किया जाए, कंसेंसस बनाकर। लेकिन वो कंसेंसस बनाने में खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत भी नाकाम है, वफाकी हुकूमत भी नाकाम है, और ये सारा मामला अब इमरान खान साहब के कोर्ट में है। इमरान खान साहब इसके बारे में जो कहेंगे वो हो जाएगा। अच्छा, अब इसमें एक खबर ये है कि नाज़रीन, पंजाब में डॉक्टर्स ने हड़ताल कर दी है बिलाखिर, यानी जिस बात का ख़तरा था वो बात हो गई। डॉक्टर्स एहतजाज कर रहे थे, पैरामेडिकल स्टाफ एहतजाज कर रहा था, दीगर लोग एहतजाज कर रहे थे, पोलियो वर्कर्स एहतजाज कर रहे थे कि मरियम नवाज़ हर चीज़ के ऊपर अपनी छाप लगाती जा रही है। जितने भी देही इलाकों के अंदर हेल्थ यूनिट है वहाँ पे जी मरियम नवाज़ का नाम लिखा जाए, फ़ोटो लगाई जाए। इनको अपना मुंह फिट करने की बड़ा शौक है इस ख़ानदान को। जिधर थोड़ी सी खाली जगह लगती है ये वहाँ पे अपना मुंह फिट करते हैं, बहुत शौक है शुरू से, और कौम के पैसों से अपना मुंह फिट करते हैं हर जगह पे। हालांकि कौम ने इनको फिटे मुंह कह दिया, लेकिन इसके बावजूद ये अपना मुंह फिट करते हैं हर जगह पे जहाँ इनको थोड़ी सी जगह मिलती है, अखबार के अंदर, लैट्रीन के ऊपर, किसी ट्रेन के ऊपर, किसी और जगह पे, किसी बस के ऊपर, हर जगह पे जहाँ इनको थोड़ी खाली जगह मिलती है मुंह फिट करते हैं। तो अभी हेल्थ यूनिट के साथ भी ये करने जा रहे थे और एक प्राइवेटाइजेशन हो रही है बहुत बड़े पैमाने पे। तो डॉक्टरों ने मुतालबात किए, पहले उनके ऊपर टॉर्चर किया गया, उनके साथ ज्यादती की गई, फिर गवर्नमेंट ने कहा जी हम उनके साथ मुज़ाकरात भी नहीं करेंगे, और उन्हें ब्लैकमेलर करार दिया गया डॉक्टर्स को। तो अब हुआ ये है कि जो आउटडोर्स हैं वो बंद कर दी गई हैं अस्पतालों की। बेशुमार अस्पतालों से वीडियो तस्वीर आ रही हैं, बयानात आ रहे हैं कि डॉक्टर ने आउटडोर्स बंद कर दिए हैं, एमरजेंसी सर्विसेज चल रही हैं, और जो बाकी इंडोर है वो भी चल रहा है, वार्ड्स के अंदर मरीजों को देखा जा रहा है। लेकिन जो आउटडोर सर्विसेज हैं, ये अस्पताल का वो हिस्सा होता है जहाँ पे अगर डॉक्टर काम ना करे या कम भी हो किसी वक्त तो मैनेज हो जाता है, या कोई इमरजेंसी सिचुएशन नहीं होती। लेकिन इसके बावजूद इमरजेंसी सिचुएशन ना भी हो तो मरीजों का नुकसान है ना। मरीज आते हैं, बेचारे बीमार हैं, वो दिखाने के लिए आते हैं। अब डॉक्टर ये कह रहे हैं कि ये हुकूमत का कसूर है। हम हुकूमत के साथ बैठ के बार बार बात करने की बात करते हैं, हम ये कहते हैं हुकूमत अपनी पॉलिसी ठीक करे, जब वो हमसे नौकरियां ही छीन रहे हैं, हमसे हमारा रोज़गार छीन रहे हैं, जब वो ऐसी पॉलिसीज़ बना रहे हैं जिससे हमारे इदारे तबाह हो जाएंगे और सिर्फ ज़ाती तशहीर पे चल रहे हैं, तो ऐसी सूरत हाल में हमारे पास दूसरा ऑप्शन कोई नहीं बचा। लिहाजा डॉक्टर ने आउटडोर्स बंद कर दिए हैं। ये इंतहाई अफसोसनाक चीज़ हुई है। और इसके अलावा जो पोलियो वर्कर्स हैं उन्होंने भी एहतजाज किया, और जो पोलियो मुहिम चल रही है उसका बाइकआउट कर दिया उन्होंने। पाकिस्तान पहले ही दुनिया के उन ममालिक में से एक है जहाँ पे पोलियो ख़त्म नहीं हो सका। दुनिया के ज़्यादातर ममालिक ने पोलियो ख़त्म कर दिया है, सिर्फ चंद एक जगह रह गई हैं जहाँ पे पोलियो ख़त्म नहीं हुआ। उनमें एक मुल्क जो है वो पाकिस्तान है। और अगर आप एक अच्छी कैंपेन चलाएं, लगातार चलाएं, तो पोलियो पाकिस्तान में हमेशा के लिए ख़त्म हो सकता है। लेकिन जो आप कर रहे हैं पोलियो वर्कर्स के साथ, हेल्थ वर्कर के साथ और अस्पतालों के साथ, ये सारी चीज़ें जो हैं वो अल्टीमेटली उसका रिएक्शन तो आना था और वो रिएक्शन आ रहा है। ये पंजाब हुकूमत की नाकामी है। और जो किसानों को इन्होंने तबाह किया उसके हवाले से मेरे पास एक खबर है। कपास की पॉलिसी से ऐसा लगता है कि ये हुकूमत चाहती है कि जानबूझकर पाकिस्तान में लोग फसलें उगाना ही बंद कर दें। यानी कपास की जो बरामद है, जो आप बाहर से कपास मंगवाते हैं, वो बाहर से मंगवाने में 60% इजाफा हो गया है। पहले 9 माह में $3 अरब से ज़ायद की कपास बाहर से मंगवाने का इंकशाफ हुआ है। मकामी सतह पर फ़रोख्त होने वाली कपास और सूती धागे पर 18% जर्दल सेल टैक्स आयद है, जबकि बाहर से मंगवाने वाली यही अजनास अगर आप बाहर से मंगवाते हैं तो ये ड्यूटी फ्री दरामद की जा सकती हैं, मंगवाई जा सकती हैं। यानी आप किसी और मुल्क से, किसी और किसान से आप कपास लेंगे, धागा लेंगे, ड्यूटी फ्री है, मंगा लें, मिल जाएगी आपको। लेकिन जब पाकिस्तान के अंदर आप यही चीज़ लेंगे तो उसके ऊपर ड्यूटी लगेगी, उसके ऊपर टैक्स लगेगा। तो $3 अरब से ज़ायद का पाकिस्तान ने मंगाया, और ये पैदावार भी हमने कम की है। लगभग तीसरा हिस्सा जो कपास की पैदावार का है वो हमने कम कर दिया है हुकूमती पॉलिसीज़ की वजह से। अब गंदम के साथ भी यही हो रहा है, किसान धमकी लगा रहे हैं हम गंदम उगाएंगे ही नहीं, आप फिर बाहर से ही मंगवा लें गंदम, हम दूसरी चीज़ें उगा लेंगे जो हमें कुछ ना कुछ मुनाफा तो देंगी, गंदम हम नहीं उगाते। अब ये गवर्नमेंट की इसके पीछे क्या पॉलिसी है कुछ समझ नहीं आ रही, ना इन्हें समझ आ रही है ना लोगों को समझ आ रही है, लेकिन हर तरफ एक बर्बादी है। सद्दाम तरीन को नाजरीन अच्छी खबर यह है कि उनको हथकड़ियों में जकड़ के उन्हें पेश किया गया अदालत में, तो कम से कम ये तो है वो बंदा सामने तो आ गया, पता तो चल गया किधर है, वरना यहाँ तो जबरी तौर पे लापता कर दिया जाता है। अहमद दुरानी के भाई जैसे अपने घर पहुँचे हैं, इंतहाई खस्ता हालत में, बहुत उनके बुरे हालात हैं जो मुबैना तौर पे बताया जा रहा है, लेकिन वो अपने घर पहुँच गए हैं, अल्लाह करेगा ठीक हो जाएंगे। जिस आदमी को जबरी तौर पे लापता किया जाता है उसका एक दिन 1 साल के बराबर ही होता है, बड़ी तकलीफ़ है उसमें। तो सद्दाम तरीन को पेश किया गया अदालत में, और उन्होंने बताया जी कि उनके चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल हुआ है,
ان کے گھر کے اندر سیکورٹی فورسز کے لوگ داخل ہوئے ہیں, انہیں گرفتار کر کے لے جایا گیا ہے, اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے رہیں گے, جعلی کارروائیاں نہیں ڈریں گے, 26ویں آئینی ترمیم ہو یا پیکا ایکٹ ہو, یہ ہمارے خلاف استعمال کیے جا رہے ہیں, تو ہم ان سے نہیں گھبرائیں گے, عمران خان کے ساتھ کھڑے رہیں گے, ہم اپنے حقوق مانگ رہے ہیں. یہ جناب صدام ترین کا کہنا تھا. تو بلوچستان کے اندر ایک سیٹ پیٹرن ہے کہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ جو آواز اٹھے گی بلوچستان میں اسے کچل دیا جائے گا. لیکن دہشت گردوں کو کچلنا بہت ضروری ہے, وہاں پہ فیلئر ہے انٹیلیجنس کا, وہ آتے ہیں, کارروائی کرتے ہیں, چلے جاتے ہیں. کئی اضلاع بلوچستان کے ایسے ہیں, میں بلوچستان میں رہا ہوں, یا باہر آنے سے پہلے میں نے بلوچستان میں ٹائم گزارا ہے, میں جانتا ہوں اس کی سڑکوں پہ آپ ٹریول نہیں کر سکتے. اس وقت آپ بلوچستان کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک جائیں گے تو آپ کو انتظار کرنا پڑتا ہے, اسپیسیفک وقت کا, ماحول کا آپ کو مینج کرنا پڑتا ہے, پھر آپ موو کرتے ہیں. آپ وہاں پہ انڈیپینڈنٹلی موو بھی نہیں کر سکتے. 4-5 بڑے اضلاع ایسے ہیں جہاں پہ حکومتی ریٹ تقریباً ختم ہو گئی ہے. اسی طرح جو آپ کا جنوبی خیبر پختونخوا ہے, وہاں پہ بھی حکومتی ریٹ ختم ہو گئی ہے, کوئی مغرب کے بعد باہر نہیں نکلتا, لیکن اس کے باوجود حکومت ہوش کے ناخن ہی نہیں لے رہی. ناظرین, میرے اوپر ایک مقدمہ تھا, یہ اب چل رہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. اس کے اوپر ایک آبزرویشن ہے جسٹس بابر ستار صاحب کی, یہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ایکچولی ہوا یہ تھا کہ میرے پاس ایک خبر آئی تھی, میں نے ثبوتوں کے ساتھ وہ خبر دی تھی, اور اس خبر کو جو میں نے دیا تھا وہ سارا میں نے اپنے وکلا کو دیا, سارا مواد. انہوں نے کہا جی ایک لفظ بھی آپ نے غلط نہیں بولا, کسی جگہ پہ کوئی آپ کی غلطی نہیں ہے. لیکن کیونکہ وہ خبر ایک جج صاحب ہیں, ان کے ہمایوں دلاور صاحب, ان کے والد اور بھائیوں کے حوالے سے تھی, تو میرے اوپر ایک کیس بنا دیا گیا اور دیگر لوگوں پہ بنا دیا گیا. اب وہ معاملہ جو ہے نا وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں, اور یہ وہ آخری کیس ہے جس میں عدالت میں پیش ہوا تھا. یہ وہاں پہ جب گیا تو ایف آئی اے جو ہے وہ مطمئن نہیں کر سکی معزز جج صاحب کو, بابر ستار صاحب کو, اور انہوں نے کہا جی ایف آئی اے نے کہا کہ پرچہ درج ہوا, سوشل میڈیا کے اوپر یہ وائرل ہو گیا, خیبر پختونخوا کی حکومت نے ان کے اوپر مقدمہ درج کیا تھا جسٹس ہمایوں دلاور پہ, وہاں پہ انکوائری چل رہی تھی. اور کیونکہ اب یہ جج صاحب جو ہے یہ ریاست کے لاڈلے ہیں, یہ فیصل عباس کھر صاحب نے لکھا اس کو, تو ایف آئی آر لیک کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا آغاز ہوا, ضمانتیں خارج ہوئیں, اور خیبر پختونخوا کے ڈی جی اینٹی کرپشن جن کی عبوری ضمانت منظور ہوئی, تو انہوں نے اس بنیاد پر اسلام آباد ہائی کورٹ سے ایف آئی آر ختم کرنے کے لیے رجوع کر لیا. اب جناب اس میں ایف آئی اے نے رپورٹ جمع کروا دی. ایف آئی اے نے کہا کہ جی سوشل میڈیا کمپین چلی ہے اور عمران ریاض نے اس کے اوپر وی لاک کیا ہے. تو جسٹس بابر ستار نے کہا کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ, کیا جوڈیشری میں کسی نے آپ کو شکایت لگائی ہے جو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب انڈرمائن کیا جا رہا ہے جوڈیشری کو؟ جوڈیشری میں تو آپ کو کسی نے شکایت لگائی نہیں, تو آپ کیسے مامے بن گئے آ کے اور آپ یہ کہہ رہے ہیں نہیں, انہوں نے یہ لفظ استعمال نہیں کیا, لیکن آپ اندازہ کریں کہ یہ نظام کیسے چلتا ہے. میں نے ایک خبر دی ہے, اس کے اوپر بھئی اگر خبر غلط ہے تو آپ کیس چلا لیں میرے اوپر, کرمنل کیس کر دیا اس کے اوپر بنا کے, اور وہ بھی جناب ایف آئی اے کے اندر چل رہا ہے, اور جج نے جن کے خلاف یہ ہے یا جوڈیشری میں کسی نے کوئی گلا اور شکوہ نہیں کیا. اور بھئی جج کی سب سے بڑی توہین ہوتی ہے کہ اس کے احکامات پہ عمل نہ کیا جائے. روزانہ کی بنیاد پہ اڈیالہ جیل کے اندر وہ جاتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہر ہفتے 2 دفعہ جاتے ہیں, تو ججوں کے جو آرڈرز ہیں ہائی کورٹ کے ججوں کے, ان کو جوتوں کی نوک کے اوپر رکھا جاتا ہے. وہاں تو کسی کی جوڈیشری انڈرمائن نہیں ہوتی. ایک خبر دی ہے, ثبوتوں کے ساتھ دی ہے, وہاں پہ جوڈیشری انڈرمائن ہوتی ہے کیونکہ عمران ریاض کو فکس کرنا ہے, باقی لوگوں کو فکس کرنا ہے. تو جج صاحب نے کہا جناب یہاں تو پریس کانفرنسیں بھی ہوئی ہیں جوڈیشری کے خلاف, تو آپ کو کسی جوڈیشری سے کسی نے آپ کو شکایت لگائی ہے؟ لہذا جج صاحب نے اس کے اوپر اطمینان کا اظہار نہیں کیا جو ایف آئی اے نے رپورٹ دی ہے. فی الحال یہ معاملہ یہاں تک پہنچا ہے, دیکھتے ہیں اس میں اور کیا ہوتا ہے. ناظرین, ایک اور خبر یہ ہے کہ ایمان مزاری صاحبہ کو بنایا گیا تھا چیئر پرسن لاپتہ افراد کے حوالے سے, گمشدگیوں کے حوالے سے. اسلام آباد ہائی کورٹ بار کی جو جبری گمشدگیوں کی کمیٹی ہے اس کا چیئر پرسن بنایا گیا تھا. انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے, اور اس اصولی موقف کے اوپر استعفیٰ دیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے ججز کی سینیورٹی کے معاملے پر اصولی موقف سے پیچھے ہٹ کر بزدلی کا ثبوت دیا, تو میں اپنا نام انہیں استعمال نہیں کرنے دوں گی. وہ بہادر بیٹی ہے قوم کی, اس نے استعفیٰ دے دیا. اس نے کہا نہیں, میں یہ بے اصول لوگ جو ہیں, کمپرومائزڈ اور بزدل لوگ جو ہیں, میں ان کے ساتھ نہیں چل سکتی. یہ ایسا ہونا چاہیے ہر وکیل کو, ایسا دلیر ہونا چاہیے, ڈٹ کر کھڑے ہونا چاہیے, اور کھڑے ہو کر اپنے موقف کے اوپر ثابت کرنا چاہیے دلیل کے ساتھ
جو بار بار کیا ہے. یعنی جب دلیل کا میدان آتا ہے نا تو بار بار ایمان مزاری ان کو چت کرتی ہے, ان کو شکست دیتی ہے, لیکن یہ میدان بدل دیتے ہیں, یہ جنگ کے میدان میں لے جاتے ہیں چیزوں کو, جو پاکستان کی بدقسمتی ہے. اگر تمام وکلا ایمان مزاری کی طرح سوچیں تو آپ یہ سوچئے پاکستان میں رول آف لا کو کون روک سکتا ہے اور کتنی دیر تک روک سکتا ہے. نو ون کین ڈو اینی تھنگ. اگر یہ اس طرح وکیل کھڑے ہو جائیں جیسے ایمان مزاری کھڑی, اور بہت سارے ہیں, میں بے شمار نام لے سکتا ہوں. جسٹس منصور الدین شاہ صاحب نے حلف اٹھا لیا چیف جسٹس کا, قائم مقام چیف جسٹس, کیونکہ جو یحییٰ آفریدی صاحب ہیں وہ پاکستان سے باہر گئے ہوئے ہیں چین میں. اب یہ چند دن قائم مقام چیف جسٹس رہیں گے تو کیا کچھ کر پائیں گے؟ تو میرا صرف اس پہ یہ کہنا ہے کہ جو مکہ آپ کو لڑائی کے بعد یاد آئے نا, اسے اپنے منہ پہ مار لینا چاہیے. اور اس کو میں ملاتا ہوں ایک اور خبر کے ساتھ کہ محمد آصف آپ کو یاد ہوگا, جنہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں انصاف نہ ملنے پر, عدالت کی جانب سے بار بار انصاف نہ ملنے پر اپنے آپ کو آگ لگا لی تھی اور وہ انتقال کر گئے تھے. اب عدالت نے ان کے حق میں فیصلہ دیا ان کے مرنے کے بعد. تو لڑائی کے بعد جو مکہ آپ کو یاد آئے نا, وہ اپنے ہی منہ پہ مار لینا چاہیے. اب تک لیتے ہیں, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.